پوری دنیا شفٹ ہو رہی ہے الیکٹرک پاور پہ، اور پاکستان میں الیکٹرک گاڑیوں کی جو مارکیٹ ہے اس میں ایک بہت ہی بڑی نیوز ہے۔ یہ گاڑی جس کو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کون سی گاڑی ہے، لانچ ہو رہی ہے بہت ہی جلد پاکستان میں، اس وقت بھی آپ اس گاڑی کو پرچیز کر سکتے ہیں صرف اور صرف 1,18,00,000 میں۔ لیکن اگر آپ 2024 تک ویٹ کرتے ہیں تو یہی گاڑی آپ کو ملے گی اراؤنڈ 92 لاکھ، وچ از اے فیئرلی گڈ پرائز۔ اس گاڑی کا نام ہے CRS 3، جو کہ آپ کو بہت ہی سلیک ڈیزائن دیتی ہے۔ ویلیو فار منی کی اگر بات کریں، فیچر کمفرٹس کی بات کریں اور اسپیکس کی بات کریں، تو اس کے اندر آپ کو ساری فیچر کمفرٹس اور سارے اسپیکس ملتے ہیں، اور سائز اس کا ہے باقی گاڑیوں سے بڑا۔ اگر آپ ایم جی سے اس کو کمپیئر کریں تو ایم جی 4 اراؤنڈ آپ کو 1.10 اور 1.25 کے بیچ میں آفر ہو رہی ہے، اور دیٹ از اے مچ اسمالر کار، بٹ دس کار ہیز آل دا پروز۔ اور دیکھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی مارکیٹ میں کیسا پرفارم کرتی ہے۔ اس گاڑی کی رینج ہے 400 کلومیٹر، جو کہ ہے انڈر پرفیکٹ کنڈیشنز، لیکن اگر پریکٹیکلی دیکھیں گے تو دس وڈ گیو یو رینج اراؤنڈ 325 کلومیٹر۔ یہ گاڑی چارج ہوتی ہے 5 گھنٹے کے اندر، اور اس کا چارجر آپ کو ساتھ میں ملتا ہے۔ سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ اس کو چارجنگ کسی بھی جہاں پہ آپ اپنا اے سی لگاتے ہیں اس ساکٹ میں اس کا پلگ لگائیں اور کہیں بھی اس گاڑی کو آپ چارج کریں۔ دس از اے ویری گڈ انٹری ان پاکستان موٹر انڈسٹری، اور دیکھتے ہیں کہ یہ کیا امپیکٹ ڈالتی ہے۔ تو اگر آپ کوئی سوالات ہیں جو آپ کے مائنڈ میں آپ پوچھنا چاہتے ہیں، ڈو لیٹ اس نو ان یور کامنٹس، آئی ول بی ویٹنگ۔